الفاتحة. ربنا يا شيخ يا ملك وسط سيد السبات السلام صليت عليه المحمد الوقت المحمد وسط قطب ورازي وقاز ورزق بحر المعروف وسلم مرود دولي خسر المحمد ومع قطب صلى الله عليه وسلم وشبه يا محمد كل قادر يقرر لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حضرات گرامی, آج کی ہونے والی عظیم الشان کانفرنس جس میں ہم اور آپ سب شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں, یہ اہل سنت والجماعت کے دیوانوں نے سجائی ہے اور اپنی عشق کی وارابطگی کو بتاتے ہوئے مرکز مرکز اور مرکزیت کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے اسے سجائے گئے. ہم اعلی حضرت والے ہیں اور جو اعلی حضرت والے ہوتے ہیں وہ طبیعت والے نہیں بلکہ شریعت والے ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے پیشتر بھی اپنے شاندار شہزادے والا تبارک کا خطاب سماعت فرمایا, ان سے قبل بھی خطاب آپ نے سنا. فوٹو مت کھینچیے, جو لوگ فوٹو کے دل دادا ہوں انہی کا فوٹو کھینچیے گا. ہم فوٹو مٹانے والے ہیں, فوٹو بنانے والے نہیں ہیں. واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم آل ہیں, ہمیں آل بتانے کے لیے احمد رضا کافی ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلی حضرت والے ہیں, نہ آئے ہوئے ہیں نہ پالے ہوئے ہیں اور نہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ہم کو دیکھو. جن کو دیکھنا ہے انہی کے لیے امام احمد رضا نے فرمایا ہے. آج کل بڑے لوگ بھی پیدا ہونے لگے, جی جی جی, جبکہ اصول تو یہی ہے کہ بچہ ہی پیدا ہوتا ہے, بڑا کبھی پیدا نہیں. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, زندہ باد زندہ باد. واہ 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 واہ, بچہ ہی پیدا ہوتا ہے اور بچہ اپنے والدین کی نگاہ میں, اپنے بڑوں کی نگاہ میں بوڑھا بھی ہو جائے جب بھی وہ بچہ ہی رہتا ہے. ارے واہ واہ, زندہ باد زندہ باد, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم اصول والے ہیں. اعلی حضرت نے جو رسول اللہ کی اولاد ہیں انہی کے لیے کہا ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ برکا. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جو بڑا ہے اس کو کہا ہی نہیں ہے. جی جی, کیا بات ہے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, زندہ باد زندہ باد زندہ باد, سبحان اللہ. جو بچہ ہے اسی کے لیے کہا ہے. واہ واہ, اور میاں
بچے نے ہی مسجد نبوی میں وعدہ کیا. واہ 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 واہ. اور اسی بچے نے کربلا میں وعدہ پورا کیا. واہ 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 واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت سادات اکرام, حضور غیاث ملت, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. واہ واہ. بچے کو نبی کی شریعت یاد, بچے کو نبی کی شریعت یاد, اور آج کے بوڑھوں کو صرف رہ گئی ہے طبیعت یاد. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. گھوٹالوں میں جیل میں نہیں جاتے, ہم نبی کی شریعت بچانے کے لیے ہتھ کڑی پہننا جانتے ہیں. اس لیے فکروں کو سدھار لیجئے. غیاث الدین احمد جملہ دے کر جاتا ہے, ہم کسی کو چھیڑتے نہیں ہیں, اور کوئی ہمارے رضا کو چھیڑتا ہے تو ہم اسے چھوڑتے ہیں. زندہ باد زندہ باد. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سادات اکرام, سادات اکرام, عاشق اعلی حضرت, عاشق اعلی حضرت, خان وازو کالپی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ہمارے گھروں میں رضا کے عشق کا چراغ جلتا ہے, تم کو کیروسین کے چراغ مبارک ہو اور ہمیں رضا کے عشق کا چراغ مبارک ہو. حضرات گرامی, فکریں اور اصول تو بہت ہیں, آج کل جاہل لوگ بھی محقق اور محدث بننے چلے ہیں. ہمیں ان جہلا سے کوئی گفتگو اور خطاب نہیں کرنا ہے. ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, با با با. سبحان اللہ. اپنا امیر بھی پڑھا لکھا ہی بنائے. با با با. کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جی جی جی. کیا جلسہ کسی کا ہو, واہ واہ, مگر بدعقیدوں کا نعرہ توڑ دیتا ہے بریلی کا نعرہ. واہ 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 واہ. بے شک لیے کہ بریلویت اور بریلی کسی کے در کی محتاج نہیں ہے. جو بریلی کو عظمت ملی ہے وہ کسی کے باپ کی دین نہیں ہے, احمد مختار کی دین. واہ واہ واہ. حق ہے, بے شک حق ہے. سبحان اللہ. طبیعت کی باتیں کرنا بند کر دو, ورنہ پورے ہندوستان نہیں پوری دنیا میں رضا کے مسلک کو بچانے کے لیے یہ کالپی کی اولاد اکیلے کافی ہے. زندہ باد زندہ باد. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے رضا نے فرمایا ہے بریلی سے, رضا نے فرمایا ہے کی کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا. واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. یا کتے کئی ورائٹی کے ہوتے ہیں, کتے کئی ورائٹی کے ہوتے ہیں, کچھ ڈنڈے کھا کھا کر آوارہ گردی کرتے ہیں, اور کچھ کتے وفادار مالک کے وفادار ہوتے ہیں. جو اے سی میں بیٹھ کر ہوا بھی کھاتے ہیں اور گھی لگی ہوئی روٹیاں بھی کھایا کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان. ہم غوث اعظم کے پالتو کتے ہیں. سبحان اللہ. یہ بات ہے, شرف حاصل ہے کہ میری رگوں میں
ان سرکاروں کا خون ہے، مگر خون کی بنیاد پر ہم میت لاتے ہیں، ان کا غلام ہونے کی بنیاد پر ہم اٹھلاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آج اپنی فکروں کو سدھار لیجئے۔ ممبر پاک مصطفیٰ پر تشریف فرما، باوقار و پروقار علماء کرام، پہلے تھوڑا ٹیسٹنگ کرنا ہوتا ہے، اس لیے بولنا ضروری رہتا ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ واہ، پہلا اس لیے کہ کچھ انجیکشن ایسے بھی آتے ہیں جن کو پہلے ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد دائرہ ڈالا دیا جاتا ہے کہ ریئیکشن کیسا ہے۔ واہ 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 واہ، کیا بات، واہ واہ واہ۔ اور الحمدللہ ٹیسٹ کرنا ہمیں اختر رضا نے بہت اچھا سکھایا ہے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ۔ علم کا ساگر، علم کا دریا، آج شریا ممبر پاک مصطفیٰ پر تشریف فرما، باوقار و پروقار علماء کرام، مفتیان ذوی الاحترام، سادات کرام، پیارے پیارے خوش عقیدہ سنی صحیح العقیدہ رضا کے چاہنے ماننے والوں، سنی صحیح العقیدہ مسلمانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ، الحمدللہ وکفا وسلام علی حبیبہ الذی اصطفیٰ، اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ غوث اعظم ممنے بے سر و ساما، مدد قبلہ اے دی، مدد کعبہ اے ایما، مدد مگر ایم تو سلطان زمانہ، ہستی ہست دار ایم، تمنا شاہ جیلا، مدد بغیر دعوے بلا، افتادہ کشتی ضعیفہ نے، شکستہ رات و بستی، بحق سید عثمان ہارو، مدد کن یا معین الدین چشتی، اور قادریہ نعرہ یا غوث اعظم میزنم، زمزہ شاہ میر محمد قطب عالم میزنم، اور قادریہ نعرہ یا غوث اعظم میزنم، زمزہ شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم، فخر زمین و زمن، دریائے علم و فن، تاجدار اہل سنت، مجدد دین و ملت، اشاہ امام محمد رضا، اچھے رضا، پیارے رضا، ستر رضا، نرالے رضا، ہم اہل سنت والجماعت کی آنکھوں کے تارے، بریلی کے امام احمد رضا اعلی حضرت سرکار۔ بریلی شریف سے ارشاد فرماتے ہیں، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رضا نے ان گرنے والی سرکاروں کے بول بالے کی بات نہیں کی ہے، واہ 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 واہ، جو ڈھائی سال اور تین سال میں گر جایا کرتی ہیں، رضا نے اس سرکار کے بول بالے کی بات کی ہے کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا۔ کیا بات ہے، بے شک، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، ارے جان ہے وہ جہان کی، جان ہے وہ جہان کی، ارے میاں جان ہے تو جہان ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آج کل کچھ لوگ وینٹیلیٹر پر زندگی گزارنا اچھا سمجھ رہے ہیں، مگر جانتے نہیں ہیں کہ ڈاکٹر لوگ کتنا گھوٹالہ کرتے ہیں، چاہے وہ انڈیا کے باہر کا ڈاکٹر ہو۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، ہم ملک کے وفادار ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جس ملک میں رہتے ہیں اس کو ہندوستان کہتے ہیں، اور اس کے بادشاہ کو معین الدین سرکار کہتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میاں ڈاکٹروں کا گھوٹالا یہی وینٹیلیٹر پر چلتا ہے، مر بھی جائے پھر بھی اس کی پلس چلاتے رہتے ہیں۔ تو ڈاکٹروں سے ہوشیار رہیے، مگر ایک طبیب ہمارا بریلی میں ہے۔ سبحان اللہ، ایک طبیب ہمارا بریلی میں ہے، جس نے ہمیں عقیدے کی فکر دیتے ہوئے فرمایا ہے کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب۔ واہ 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 واہ، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، دھوکے میں نہ رکھا،
ماحول میں نہ رکھا بلکہ کلیئر کٹ انداز میں کہہ دیا، برا لگے لگ جائے، واہ واہ، تو کہیں کود کر مر جائے کوئی فکر نہیں۔ رضا کی بولی یہ بولی ہے، یہی صدیق اکبر کی بولی ہے، یہی فاروق اعظم کی بولی ہے، یہی عثمان غنی کی بولی ہے، یہی میرے علی کی بولی ہے، یہی میرے غوث کی بولی ہے، یہی میرے خواجہ کی بولی ہے، اور یہی بولی بریلی کے احمد رضا کی بولی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب؟ اور صحیح کہا ہے اعلی حضرت نے، بے شک بالکل صاف طور پر اعلی حضرت نے فرمایا ہے، ارے بھائی جنت میں شریعت والے جائیں گے، طبیعت والے نہیں جائیں گے۔ واہ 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 سبحان اللہ، بے شک جنت میں شریعت والے جائیں گے، وہ بھی اس شریعت والے، جی جی جی، جو جواز کے نہیں بلکہ مصطفیٰ نے جو حکم دے دیا اس شریعت پر عمل کرنے والے جنت میں جائیں گے۔ بے شک بے شک، جب مصطفیٰ والے جنت میں جائیں گے تو پھر وہاں غداروں کا کیا کام ہے؟ واہ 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 واہ، آج اس سے بھی مصافہ، اس سے بھی معانقہ، اس سے بھی گلے ملنا، اس سے بھی مجوری کرنا، یہ ہم بریلویوں نے نہ کل کیا ہے، نہ آج کیا ہے، نہ کبھی کریں گے۔ بے شک بے شک، خاندان ٹوٹے ٹوٹ جائے، مرید بھاگے بھاگ جائے، واہ واہ واہ، ہم مریدوں کے نذرانے پر زندگی گزارنے والے نہیں ہیں، ہم مصطفیٰ کے در کے ٹکڑوں پر زندگی گزارنے والے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ کہ سارا معاملہ تو ہمارے ہی گھر کا ہے، ہمارے ہی گھر کا معاملہ ہے، اپنے بھی کھا رہے ہیں ہمارے ہی گھر کا، اور بیگانے بھی کھا رہے ہیں ہمارے گھر کا۔ بے شک بے شک، اس لیے کہ میرے رضا نے فرمایا ہی ہے دانا دانا میرے حضور کا ہے، سبحان اللہ، دانا دانا میرے حضور کا ہے، بس کے جانا میرے حضور کا ہے، یہ زمانہ میرے حضور کا ہے، اور للکار کر کر دو وہ زمانہ میرے حضور کا ہے، وہ زمانہ میرے حضور کا ہے، یہی اعلیٰ حضرت نے کہا ہے۔ تو کچھ لوگوں کو جوانڈس ہو جاتا ہے، کچھ کو لکھوا مار جاتا ہے، کچھ کو اور کوئی تمام طرح طرح کی بیماریاں ہو جاتی ہیں، مگر اعلیٰ حضرت کو فکر نہیں ہے، جس کو جو ہونا ہو وہ ہو جائے، مگر کبھی غدار مصطفیٰ کی بیماری نہ ہونے پائے۔ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب؟ وہابی دور ہو، وہابی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کے۔ بے شک بے شک، اتنا صاف طور پر سادہ لب و لہجے میں کیا، اس میں کوئی من فلسفہ نہ چلایا، کوئی منطق کو نہ لیا، بالکل صاف صاف سے کہہ دیا، برا لگے لگ جائے، تو اس سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ جب کچھ لوگوں کے چہرے بگڑنے لگے، اوپر نیچے ہونے لگے، تو مفتی اعظم سرکار مسکرائے اور یوں ارشاد فرمائے، تم کیوں پریشان ہوتے ہو، تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، ارے خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا، رضا رضا رضا، اور میاں جو رضا میں ہی زندگی گزارتا ہے، کیا بات ہے، اسی کا بھلا ہوتا ہے، بے شک بے شک بے شک، جو رضا میں ہی زندگی گزارے اسی کا بھلا ہو۔ رب کی رضا کیا ہے، رب کی رضا کیا ہے، میرے حبیب کو راضی رکھو، بے شک بے شک، رب کی رضا کیا ہے، میرے حبیب کو راضی رکھو، اور احمد رضا کی رضا یہ ہے کہ مصطفیٰ سے محبت کرتے رہو۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، ہماری فکر اصول والی ہونا چاہیے، مگر آج کل کچھ لوگ کسی اور سے راضی ہو گئے، اس لیے کہ کرنسی، چائے بیچنے والے نے جب سے کرنسی بدل دی ہے تو لوگ لال پیلے ہرے کے چکر میں پھنس گئے ہیں، جی جی جی، مگر ہم مصطفیٰ والے ہیں، ہماری فکر تو یہی ہے
दुरंगी छोड़ दे यकरंग हो जा। सुभान अल्लाह, दुरंगी छोड़ दे, बहुत खूब, सुभान, यकरंग हो जा, सरासर मोम या फिर संग हो जा। क्या बात है, सुभान अल्लाह। आजकल दो प्लेटफार्मों पर पैर रखकर ये ट्रेन वो ट्रेन, ये ट्रेन वो ट्रेन, ये ट्रेन वो ट्रेन के लोग चक्कर में उलझे हुए हैं। मैं कहीं कहूंगा न ये ट्रेन पकड़ पाओगे न वो ट्रेन पकड़ पाओगे। अगर चाहते हो कि मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओ तो आज ही ये फिक्र अपने अंदर इख्तियार कर लो कि मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो। सुभान अल्लाह, सुभान, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, कि रस्ते में है जा बजा थलने वाले। और मियां रह गया सियादत का मामला और अहमद रजा का मामला। जी जी जी, क्या बात। तो जितने भी सियादत के चोला ओढ़कर टहलने वाले मुजावर लोग हैं, चाहे वो अजमेर के मुजावर हो, वाह, और चाहे कहीं की भी मुजावर हो, उनको डंके की चोट पर ललकार कर खान का है मोहम्मदिया का साहिब सज्जादा चैलेंज करता है। वाह वाह वाह, हम मुजावरी करने वाला मिजाज नहीं रखते हैं, हम बुजुर्गों के दर से अता करने वाला मिजाज रखते हैं। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जाहिल बनकर मुजावर बनकर बैठे हैं और मसले बयान करने लगे हैं। वाह वाह वाह, तुम और तुम्हारे जितने भी गुरु घंटाल लोग हो उनको ये गयासुद्दीन चैलेंज करता है। आला हजरत तो आला हजरत है, ताजु शरिया की एक भी किताब का सही उर्दू पढ़ कर दिखा दो। वाह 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 वाह, क्या बात है, ये फोटो खींच खींच कर मेरे मत ले जाओ। अगर तुम्हारे बापों में अगर हिम्मत हो, वाह वाह वाह, क्या बात है, गयासुद्दीन छुप कर बोलने नहीं आया है, सीना ठोक कर बोलने आया है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज नहीं, जिस दिन चाहे ना इंतखाब कर लेना, जिस जगह का चाहे ना, गयासुद्दीन इमाम अहमद रजा के मसलक की रोशनी में हर फिक्र से तुमसे मुनाजरा करने के लिए तैयार। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है, सुभान अल्लाह, सुभान। ये फोटो खींचने का हैजा कैंसर हो गया है लोगों को। हम मिटाने की बात करते हैं, ये बनाने की बात करते हैं, और फोटो खींचेंगे उसके बाद कहेंगे देखिए कल ये कह रहे थे फोटो खिंचाना हराम है, इनकी भी तो फोटो स्टेज पर बोलते हुए हमारे पास में है। ऐसी तमाम तस्वीर जो धोखे से लोग खींचते हैं, हम उन तमाम तस्वीर का रद्द करते हैं, और कल भी हम तस्वीर कशी वीडियो कशी को कल भी हराम कहते थे, आज भी हराम कहते हैं। हमारा मरकज बरेली शरीफ है, हमारा मरकज बरेली शरीफ है, जिसको सुरमे और काजल की बुनियाद पर नहीं जाना जाता है, उसको मरकज इमाम अहले सुन्नत की बुनियाद पर जाना और माना जाता है। बेशक बेशक, हक है, बेशक। आला हजरत इमाम अहमद रजा की बुनियाद पर जाना जाता है। कुछ लोग चले थे फतावा रजविया आम करने के लिए, मगर उनका मबलग इल्म इस कंडीशन में भी ना था कि वो फतावा रजविया का खुतबा भी सही तरीके से पढ़ सके, और फतावा रजविया आम करने चले थे। उन्हीं के पीर जी एक जो है अजमेर में बैठे हैं, उनको महबूब इलाही की शान में हुजूर ताजु शरिया की किताबों में खामियां नजर आने लगी। मैं कहूंगा अपने और अपने मुरीदों का सही जहन टेस्ट कराइए, चश्मा सही टेस्ट कराइए, आपको नजर आना बंद हो चुका है, इसलिए कि बरेली से वही तहरीर किया जाता है जो मुस्तफा की शरीयत पे होता है और औलिया किराम की मोहब्बत पे लिखा जाता है। माला हजरत वाले, मसलक आला हजरत है क्या? आज ख्वाजाए हिंद के दरबार से हम मोहब्बत करते हैं, जब लोगों ने अड़ी छेठी का जोर लगाकर अजमेर के ख्वाजा की अजमतों से हमें दूर करना चाहा था, गरीब नवाज की चौखट तक ना हैदराबाद वाला जाने पाए,
ना बेंगलोर आंध्र तमिलनाडु कर्नाटक वाला जाने पाए, अजमेर मत जाओ वहां क्या है। तो बरेली के इमाम अहमद रजा ने हमारी फिक्रों को जिंदा किया था कि हम दुनिया के राजाओं से मांगने वाले नहीं है, सुल्तानुल हिंद अताए रसूल के दर के बेकारी है। इसलिए कि ये प्रधानमंत्री जी की अता नहीं है, मुस्तफा की अता है। बेशक आजकल 5 साल के लिए कुर्सी तोहफे में मांगने ये भी लोग अजमेर जाते हैं और ख्वाजा ही इन्हें अता करते हैं। आज उस मोइनुद्दीन अजमेरी के दर का ये खादिम बोल रहा है, खुद्दाम बहुत बड़े बड़े अपने आप को खुद्दाम कहते हैं, मगर गयासुद्दीन अहमद आपके सामने ये बात को वादे कर देना चाहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमसे ज्यादा या हमारे जद्दे करीम से ज्यादा सिलसिले की बुनियाद पर कोई ख्वाजा करीब नवाज से करीब नहीं है। वाह वाह वाह, बेशक बेशक। हमारे जद्दे करीम सरकार सैयदना नीर अहमद कल्पवी अलैहिर रहमतो व रिजवान को बादे विसाल गरीब नवाज ने तलब फरमा कर खुद खिलाफत और इजाजत अता फरमाई है। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और बाकायदगी के साथ रुक्का लिख कर दिया है, सुन्नत अता फरमाई है। और सरकार अमीर सैयद मोहम्मद सरकार सैयद अमीर अहमद ने अपनी मलफूजात शरीफ में खुद तहरीर फरमाया है कि गरीब नवाज ने हमें हालत ख्वाब में हुक्म फरमाया कि अजमेर मुअल्ला हाजिर हो जाओ, और हाथ में एक बरग तंबूल पान का बीड़ा था, फरमाया कि इसको पेशन गोई समझते हुए अजमेर हाजिर हो जाओ। आज भी अजमेर के रिकॉर्ड में मौजूद है कि फला सन फला हिजरी फला तारीख फला दिन दो शहजादे कालपी से आए थे, वालिद का नाम मीर सैयद मोहम्मद तिर्मिजी था और बेटे का नाम मीर सैयद अहमद तिर्मिजी था। सरकार गरीब नवाज ने उन्हें खिलाफत इजाजत था फरमाई है। तो गरीब नवाज के खादिम तो हम, ओरिजिनल खादिम तो हम हुए। वाह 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 वाह। आजकल तो मामला मिलने जुलने वाला मौनके वाला मामला हो गया। पहले तो वही अपना अकीदा ही सुधारे, बाद में मुजावरी की बात करें। जी बेशक, यहां औलिया के दर का भिकारी औलिया के दर का मुजाविर वही होता है जो उस बुजुर्ग के हुक्मों पर अमल करने वाला और ईमान व अकीदे को महफूज रखने वाला होता है। बेशक बेशक, आज रवायत जमाना से ताल्लुकात रखने वाले सारे मुजाविर वही कंडीशन के लोग हैं, मगर आज हमें और आपकी अपनी फिक्रों को सुधारना चाहिए। हम उसूल वाले बने बैठिया पता इधर तब, और ज़हन और फिक्र को हम अपने मुंतशिर ना किया करें, कोई ना कोई शेख या कोई ना कोई हमारे बड़े अकाबिर तशरीफ ला रहे होंगे। जी जी, हम नाएबीने रसूल का एहतराम करते हैं, ये आला हजरत ने हमें सिखाया है। बेशक बेशक, कुछ लोग ये सोचकर अपने ही मन में गदगद हो जाया करते हैं कि फला शख्स फला फला हमारा तो एहतराम करते हैं, मगर मियां एहतराम में नजरियात हमारे यही होते हैं कि ये नजरियात हमें किसी और ने नहीं सिखाए हैं, आला हजरत ने सिखाए हैं। नारा लगाई, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, हुजूर ताजुश शरिया। बड़े ही अदब व एहतराम के साथ आप हजरात रास्ता फराहम करें, उलमा को आने में कोई तकलीफ़ ना हो, आप हजरात बिल्कुल जो है रास्ता फराहम कर दें। सही बोल रहा हूँ, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर शेर हिंदुस्तान, हुजूर शहबाज दकन, अताए सरकार मुफ्ती आजम, खलीफे सरकार मुफ्ती आजम, एतमादे हुजूर ताजुश शरिया, हजरत अल्लामा मौलाना अख्तर हुसैन अलीमी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुल्तानुल हिंद कॉन्फ्रेंस, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए मसलके आला हजरत, अवामे अहले सुन्नत,
مرکز اہل سنت، حضور شیر ہندوستان، حضور شہباز دکن، عطائے سرکار مفتی اعظم، خلیفہ سرکار مفتی اعظم، علماء اہل سنت، حضرت علامہ اختر حسین علیمی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مرکز اہل سنت، عوام اہل سنت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، راستہ فراہم کریں آپ حضرات. ٹھیک ہے، اچھا آپ حضرات ادب کو ملحوظ رکھیں. چلیے اپنی اپنی جگہوں پہ آپ تشریف رکھیں، سکون و اطمینان کے ساتھ تشریف رکھیں. ابھی پیچھے دیکھنا نہیں ہے، اب سب ادھر دیکھنے کا وقت ہے. آپ حضرات سکون و اطمینان کے ساتھ تشریف رکھیں. سبحان اللہ، حضور شہباز دکن اپنے مبارک ہاتھوں سے علماء اکرام و سادات اکرام کی گلپوشی فرما رہے ہیں. یہ حسین منظر آپ اپنی نگاہوں کی آنکھوں نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مشائقین اہل سنت، حضور شہباز دکن، عطائے سرکار مفتی اعظم، خلیفہ سرکار مفتی اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور شہباز دکن کے مبارک ہاتھوں سے مرکز اہل سنت کا مومنٹو حضور غیاث ملت کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. سبحان اللہ، حضور شہباز دکن کے مبارک ہاتھوں سے ہمارے مہمان عالم دین حضرت علامہ مولانا اختر حسین علیمی صاحب کو بھی مومنٹو پیش کیا گیا، اور تمام مشائقین اکرام کی بھی خدمت میں حضور شہباز دکن اپنے مبارک ہاتھوں سے مومنٹو پیش فرما رہے ہیں. اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور غیاث ملت، حضور شہباز دکن، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان تو آپ حضرات کی تقریریں ہوئیں گی نا، میں میرے بھی دیکھو گی. تشریف رکھے اور ایک بار جھوم کر درود پاک پڑھو. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا حبیبنا و طبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام دائمًا علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اصل میں جن کو اہل سنت کا شیر کہتے ہیں، واہ واہ، یہ آپ کے سامنے موجود ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آج کل کچھ ٹیبلٹ کھا کھا کر چھچوندریں بھی شیر بننے چلی ہیں. جی جی جی، ایسے لوگوں سے محفوظ رہیے. اعلی حضرت امام اہل سنت کے ہم وفادار ہیں، ہماری رگوں میں وفاداری ہے میاں، وفاداری. واہ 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 واہ، اور جو اوریجنل بلڈ بلڈ والا ہوتا ہے وہی وفادار ہوتا ہے. کبھی صحیح اولاد خطا کی فکر نہیں کرتی، نبی کی اولاد
जिसको औलाद रसूल कहा जाता है, नबी की आल जिन्हें आले रसूल कहा जाता है, उनकी फिक्रों में यही उसूल होता है कि मेरे नानार्स ने जिनसे मोहब्बत के लिए फरमाया है हम उनसे मोहब्बत करेंगे, मेरे नाना की शरीयत की जिसने हिफाजत की है हम उससे मोहब्बत करेंगे, आला हजरत का हम सादात पर एहसान है एहसान। एक तो आला हजरत ने हमारे ईमान और अकीदे की हिफाजत की है, दूसरी सबसे अहम बात यह है कि आला हजरत ने अपने बाप की बात जमाने में नहीं पहुंचाई है, मेरे नाना की शरीयत को पूरी दुनिया में पहुंचाया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज पूरी दुनिया के कोने कोने से आवाज आ रही है, शहजादा शहबादत दखन ने फरमाया था, पूरी दुनिया के कोने कोने से यह आवाज आ रही है, वाह वाह, कि वादी रजा की को है हिमाला रजा का है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वादी रजा की को है हिमाला रजा का है। वाह वाह वाह। मगर आज इससे मामला बहुत कहीं आगे है। वाह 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 वाह। कल वादी तक और इलाकों तक था, क्या बात है, आज हर सुन्नियों के दिलों तक वो मामला हो जाता है। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमते सादात इकराम, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, हुजूर गयासे मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कल आला हजरत के लिए हमारे खुतबा बोले वादी रजा की को है हिमाला रजा का है, जिस समत देखिए वो इलाका रजा का है, मगर आज उन पर उनके बेटे के बेटे ने, बेटों के बेटे ने अपने आप को इलाके तक नहीं रखा, क्या बात है, मुस्तफा की शरीयत की वफादारी की बुनियाद पर आज आला हजरत का शहजादा आज हर सुन्नी के दिल पर राज कर रहा है, जिसको दुनिया अल्लामा अख्तर रजा ताजुश शरिया कहते हैं। सुभान अल्लाह। हुजूर ताजुश शरिया, बस्ती बस्ती करिया करिया, हुजूर गया से मिल्लत, और वो ताजुश शरिया जिनका कलम तबीयत के एतबार से नहीं उठता है, वाह वाह वाह, जब उनका कलम बरेली से उठता है तो अपने और पराई को नहीं देखता है बल्कि मुस्तफा की शरीयत को देखता है, मुस्तफा के कानून को देखा करता है। आज हमारा हजरत वाले इसीलिए नहीं, वो खानदान इतना मोतबर है, इतना मोतबर है, इतना परफेक्ट है, इसीलिए तो अपने पीर खाने में ऐसा सिलेक्ट हुआ है, सिलेक्ट होते ही उनके पीर ने उन्हें करेक्ट किया, वाह वाह, कह दिया मेरी बख्शिश के लिए इंतजाम हो गया, वाह वाह वाह। अगर से आला हजरत पर एतराज करने वाला, तुम आला हजरत पर पहले एतराज मत करो, चलो महरेरा आले रसूल की कब्र से पहले सवाल करो। वाह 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 वाह, क्या बात, ए आले रसूल, ना तुम्हारी सियादत में कोई शक, बेशक, ना तुम्हारे खून में कोई शक, बेशक बेशक, ना तुम्हारे ब्लड में कोई शक, ना तुम्हारे जल्दी होने में कोई शक, बेशक बेशक, मगर अपनी बख्शिश के लिए खानदान खान के बेटे को क्यों सेलेक्ट किया। क्या बात है, वाह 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 वाह, वाले रसूल की मरकत से यही आवाज आएगी, वाह, खान पठान नहीं देखा जाता है, मुस्तफा की शरीयत का वफादार देखा जाता है, वाह वाह सुभान अल्लाह, नबी की शरीयत का वफादार देखा जाता है। आज पूरी दुनिया में वफादारी अगर देखना हो, वफादारी की कसमें अगर खाना हो, तो हम इमाम अहमद रजा को कबला के सामने खड़ा कर देंगे, इसलिए कि इमाम अहमद रजा को जब खरीदने की कोशिश की गई थी तो बरेली का मेरा मुजद्दिद इरशाद फरमा रहा था, करूं मैं जो अहले दुवल वाला, भले उस बला में मेरी बला, मैं कदा हूं अपने करीब का, मेरा दिल पा रहे। सुभान अल्लाह।
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ غوث، نعرہ خواجہ، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلی حضرت، عظمت سادات کرام، حضور غیاث ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حق والوں کے سامنے آنے کے لیے پہلے تو بہت فوج رہتی تمہارے پاس، مگر آج کے لوگ بھی بہت ہوشیار ہیں۔ ایک ابھی جماعت اٹھی تھی، چھوٹی سی جماعت، زمین سے تھوڑی ابھری تھی، الجھنے چلی تھی محدث کبیر سے اور تاج الشریعہ سے، مگر ان جماعت والوں کی ٹیم کے جتنے پلیئر کھلاڑی تھے سارے کے سارے لوگوں نے ریزائن دے کر اپنے آپ کو تاج الشریعہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ اور بھیا سیدھی سی بات یہ ہے، آج کے دور میں برسات میں بھی کچھ نہریں چالو ہو جاتی ہیں، برسات کا جب موسم آتا ہے تو تھوڑی بہت نہریں چالو ہو جاتی ہیں، ورنہ بعد موسم وہ وہیں پر اپنی ٹھہر کر رہ جاتی ہیں، مگر سمندر ایک ہوتا ہے نہ جسے گرمی سے کوئی اثر ہوتا ہے، نہ بارش کا کوئی اثر ہوتا ہے، نہ سردی کا کوئی اثر ہوتا ہے، اعلی حضرت عشق کا سمندر ہے، سمندر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، جس کی موجیں کبھی سرحد بغداد سے ٹکراتی ہیں اور جس کی موجیں کبھی اجمیر کی سرحدوں سے ٹکراتی ہیں، اور ان سے جو ایک عشق کا پیغام اٹھتا ہے وہ ہمیں زمانے کی فکر دیتا ہے کہ اے دنیا کے وفادارو، دنیا میں رہنے والے نبی کے چاہنے والے وفادارو، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری رگوں میں بلڈ جو بنے، خون جو بنے وہ حلال ہی رہے اور ہر فتنے سے محفوظ رہے، تو اپنی اپنی فکروں کو اس فکر میں ڈھال دو کہ تیرے ٹکڑوں پر پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، تیرے ٹکڑوں پر پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ بے شک سبحان اللہ، آج آپ کی نگاہوں کے سامنے اہل سنت کے دو شیر ببر بیٹھے ہوئے ہیں۔ واہ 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 سبحان اللہ۔ ایک کو شہباز دکن کہتے ہیں، یعنی خلیفہ حضور مفتی اعظم کہتے ہیں۔ واہ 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 سبحان اللہ۔ اہل سنت کا شیر کہتے ہیں، جنہیں حضرت علامہ قاری مجیب علی رضوی کہتے ہیں، اور ایک جانب ہمارے قاضی القضات ضلع سنت کبیر نگر حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب قبلا قادری رضوی، خلیفہ حضور تاج الشریعہ، معتمد حضور تاج الشریعہ، آپ کے سامنے جلوہ فکن ہے، مگر آج کل کچھ لومڑیاں چھپ چھپ کر شکار کرنے چلی ہیں۔ جی جی، غیاث الدین احمد حیدرآباد کی سرزمین پر ان چھپی ہوئی لومڑیوں کو چیلنج کر رہا ہے۔ واہ واہ واہ، اگر تمہاری اصل میں اور تمہاری نسل میں اگر فرق نہ ہو، کیا بات ہے، واہ واہ، تمہارے اصل اور نسل میں اگر فرق نہ ہو تو اعلی حضرت کے وفادار آئے ہیں۔ کیا بات ہے، واہ، مسلک رضا کے وفادار آئے ہیں۔ آؤ ادھر آؤ پیارے، ہنر آزمائے، کیا بات ہے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے، واہ واہ واہ، پرچے مت چھاپو، پمپلیٹ مت چھاپو، ہم سامنے سامنے تم سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ، کہو تو تمہارے دروازے پر اسٹیج لگا کر تم سے بات کرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم نے فیروز آباد کی چوڑیاں نہیں پہنی ہے، کیا بات ہے، واہ واہ، تم چاہو تو ہم تم کو پارسل کرا کر چوڑیاں بھیج سکتے ہیں۔ کیا بات ہے سبحان اللہ، اس لیے کہ آگرہ فیروز آباد بھی یو پی میں ہی ہے، اور فیروز آباد کی چوڑی کانچ کی بہت مشہور ہے،
اگر پہننے کا شوق رکھتے ہو تو ہم چوڑیاں پارسل کرا دیں گے، اور اگر تمہارے سینے میں بھی درد ہے اور شریعت کی وفاداری کا درد ہے تو دو دو ہاتھ ہو جائے، واہ واہ واہ، اور اعلیٰ حضرت کی حقانیت کیا ہے، کیا بات ہے، اعلیٰ حضرت کی صداقت کیا ہے، اس پر ہماری اور تمہاری درمیان میں گفتگو ہو جائے، بے شک بے شک، واہ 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 واہ، چپ چپ کر وار مت کرو، حمال ہے حمال ہے حمال ہے، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد، واہ واہ واہ، تو ایسا نہیں ہے، تو ایسا تو نہیں ہے کہ آل آندھرا، آل کرناٹک، آل تمل ناڈو، آل ایم پی، آل گجرات، آل مہاراشٹر والا معاملہ تو نہیں ہے، ہم اس صوبے کی آل کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم مصطفیٰ کی آل ہیں، مصطفیٰ کی آل، واہ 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 سبحان اللہ، اور بھیا باپ کا بیٹا چاہے جتنا بھی بڑا ہو جائے مگر وہ بچہ ہی رہتا ہے، واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ، رہتا ہے آج بھی جبکہ میرے بچے بڑے بڑے ہیں مگر پھر بھی میرے بڑے بھائی جو ہیں پھر بھی ان کی یہی بولی ہوتی ہے، بچے ہیں یہ، بڑوں کی یہ پیار کی بولی ہوتی ہے، اعلیٰ حضرت نے عشق کی بولی میں اسی کو ڈھال دیا ہے، جی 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 سبحان اللہ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، جو جو بچے ہیں نسل والے، کیا بات ہے، واہ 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 سبحان اللہ سبحان، وہ اعلیٰ حضرت کے وفادار ہیں، واہ واہ، جو بڑے ہو گئے ہیں اس لیے کہ یہ بچے سے تھے نہیں، یہ بچے سے نہیں تھے، ورنہ بچے کا مطلب سمجھتے، اور جو بچے سے ہی سید ہے، جو بچپن سے ہی سید ہے، کیا بات ہے، وہ بچپن کو سمجھتے ہیں، واہ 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 واہ، ارے میاں بڑے نہیں تھے علی اصغر، کیا بات ہے سبحان اللہ، کربلا میں بڑے نہیں تھے علی اصغر، حق حق، چھ مہینے کے بچے ہی تھے مگر مصطفیٰ کی شریعت کو جان رہے تھے، مصطفیٰ کی شریعت کو بچانے کے لیے اپنے خون کی قربانی پیش کر گئے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یا علی سبحان اللہ سبحان اللہ، آج کل بڈھوں کو بچہ بتایا جا رہا ہے نا، کچھ بڑے سائز کا کرتا جو ہوتا ہے اس کو چھوٹا سائز بنایا جاتا ہے، کچھ چھوٹے سائز میں پیوند لگایا جاتا ہے، جوڑ لگ مار دیا جاتا ہے، آج کل وہی سارا معاملہ ہو رہا ہے، نگاہوں کے سامنے دیکھے دیکھے لوگ بن رہے ہیں، ہے نا، نگاہوں کے قاری علامہ قاری رضی اللہ صاحب فرمایا کرتے تھے، دو لوگوں کے تعلق سے تو میں چشم دید گواہی دے سکتا ہوں کہ یہ میرے سامنے سید بنے، واہ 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 واہ، میرے آنکھوں کے سامنے سید بنے، آج کل بننے کا بڑا شوق ہے، بنیے مت، بن کر اپنی ماؤں کو گالیاں مت دو، اگر رگوں میں بلڈ ہوگا تو وہ شخص کبھی احمد رضا کا غدار نہیں، کیا بات ہے، واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حیدرآباد میں مجھے تو معلوم نہیں کون سی سب سے اونچی بلڈنگ ہے، واہ واہ، یہ ہمارے عقیل بھائی بتائیں گے، جی جی، یا شہزادہ شہزادہ دکن بتائیں گے، ان سے پوچھ کر اس بڑی بلڈنگ کا انتخاب کر لیجئے، کالپی شریف سے یہ غیاث الدین آ جائے گا، واہ، اور دونوں لوگ ہاتھ پکڑ کر اوپر چڑھ جاتے ہیں، آپ بڑے ہیں اس لیے بڑے کا نعرہ لگا کر کود جانا، ہم چھوٹے ہیں بچے ہیں اس لیے احمد رضا کا نعرہ لگا کر، کیا بات ہے سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، مسلک اعلی حضرت، خواجہ کا ہندوستان، عظمت سادات کرام، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کیا ہوا ہے ان کی عقلوں کو، کیا ان کے گھر میں بچے نہیں ہوتے کیا، کیا وہ بڑے بڑے آتے ہیں کیا صاحب، ایک بھی بچے نہیں ہوتے، اگر فیملی والے ہو تو معلوم ہوگا کہ بچہ ہوتا ہے، ایک دن کا بچہ، دو دن کا بچہ، چھ مہینے کا بچہ، سال بھر کا بچہ،
यही बच्चा एक साल का, दो साल का, तीन साल का, पांच साल का, दस साल का, धीरे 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 साइज बड़ा हो जाता है, ये बच्चा रहता है, बच्चे से थोड़ा बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, जवान होता है। अरे यही बच्चा तो बड़ा होता है। तो जो बच्चा अपने वालिद के निस्बत से दुनिया में पैदा होता है और उसका वालिद उसकी रगों में मुस्तफा का खून होता है, तो एक दिल का पैदा होने वाला बच्चा भी आले रसूल होता है। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, सुभान। हर एक दिन के बच्चे, एक आन वाले बच्चे के लिए भी इमाम अहमद रज़ा ने फरमाया है, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। हक के साथ हैदराबाद के लोगों फैसला करो, इमाम अहमद रज़ा ने यह बोली हक बोली है या नहीं बोली है? इमाम अहमद रज़ा ने यह नहीं कहा कि सिर्फ 60 साल वाले सैयदों पर, 60 साल वाले ही या रसूलुल्लाह आपकी औलाद है, 70 साल वाले ही आपकी औलाद है, 50 साल वाले, 40 साल वाले ही आपकी औलाद है। आला हजरत का इंसाफ देखो, बारगाहे मुस्तफा की वफादारी देखो, नबी की इश्क में झूम कर अहमद रज़ा ने फरमाया है, ए मेरे आका, आपका जवान बेटा नहीं बल्कि आपके खानदान में आने वाला एक लम्हे का बच्चा भी, वो भी मेरे लिए लायक तज़ीम है। ये तज़ीम की फिक्र किसी और ने नहीं दी है, ये बरेली के इमाम अहमद रज़ा ने दी है। आज हाथ पर जो चुमवा रहे हो ना, असल में मसला ये है, शहजादे शहबाज़ दखन जो फरमा रहे, बड़े पॉइंट वाले जुमले गुफ्तगू में थे आपके, और उन्हीं की गुफ्तगू से थोड़े थोड़े पॉइंट लेता जा रहा हूं। आपने फरमाया उसूल तरीके, आला हजरत की फिक्रों के उसूल की रोशनी में आज हमारे उसूल और जाब्ते कैसे होना चाहिए, आला हजरत के उसूलों को हमें समझना कैसे चाहिए, इमाम अहमद रज़ा से आखिर हम इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं, आला हजरत से हम प्यार क्यों करते हैं, भाई इस प्यार का राज क्या है? जब इस प्यार का राज फाश होता है तो उस इंसान की जिंदगी की हिस्ट्री पर यह लिखा होता है कि या रसूल अल्लाह तुम्हें जाना तुम्हें माना ना रखा गैर से काम, या रसूल अल्लाह तुम्हें जाना तुम्हें माना ना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल्हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। हम आला हजरत से प्यार करते ये कहकर हम अपनी जिंदगी के राज को महफूज रखते हैं। मसलक आला हजरत जिंदाबाद का जो हम नारा लगाते हैं, ये हमारा कोट है, कोट वर्ड है, ऐसा नहीं है कि मसलक फला मसलक फला मसलक फला मसलक फला मसलक फला, आला हजरत मसलक आला हजरत का जैसे हम नारा लगाते हैं तो हमें यह कहने की जरूरत नहीं होती है कि हम सिद्दीक अकबर से मोहब्बत करते, फारूक आजम से मोहब्बत करते, उस्मान गनी से मोहब्बत करते, हजरत अली से मोहब्बत करते, हजरत हुसैन से मोहब्बत करते, हजरत गौस से मोहब्बत करते, हजरत ख्वाजा से मोहब्बत करते, सरकार कालपी से मोहब्बत करते, सरकार महरेरा से मोहब्बत करते, सरकार कठौछा से मोहब्बत करते, औलियाए किराम बुजुर्गाने दीन से मोहब्बत करते, नहीं नहीं, हम उस मसलक आला हजरत में ये कहते हैं जो जो मुस्तफा का वफादार है, नबी का वफादार है, हम उससे मोहब्बत करते हैं। यह है मसला के आला हजरत। और मियां हर एक अपने आप को सुनी जब कहने लगा था तो हमारे अच्छे असलाफ ने, हमारे सच्चे असलाफ ने, हमारे प्यारे असलाफ ने यह फिक्र दे दी कि अब हमें इस वक्त में एक सूत्री कार्यक्रम चलाने की जरूरत है ताकि हमारी शनाख्त जमीन से लेकर आसमान तक हमारी एक ही शनाख्त रहे और वो शनाख्त है मसलके अहमद रज़ा। आला हजरत, या आला हजरत मानने के लिए, आला हजरत को समझने के लिए रज़वी कादरी बरकाती होना जरूरी नहीं है, रज़वी कादरी बरकाती होना जरूरी नहीं है, आला हजरत का बनने के लिए
سچا پکا مصطفیٰ کا وفادار ہونے کی ضرورت ہے. تاج الشریعہ بدر الطریقہ قاضی القضاۃ فی الہند. میرے تاج الشریعہ جنہیں ہم اپنا تاج الشریعہ کہتے ہیں, شریعت کا تاج جن کے سر پر ہے. ازہری لوگ بنتے ہیں, بن بن کر آتے ہیں, مگر ازہری بننے کی بنیاد پر انہیں ایوارڈ نہیں دیا ہے. ازہر نے ان پر فخر کر کے ان کو ایوارڈ دیا ہے کہ ہمارے اس ادارے سے جو نکلے ہیں آج پوری دنیا ان پر رش کر رہی ہے. میاں ازہری میاں اگر کہہ دیا جائے تو کسی اور ازہری کی طرف وہ اشارہ نہیں جاتا ہے. اہل سنت اگر وفادار ہے, اپنا پرایا سب کا ذہن سیدھے بریلی شریف میں تاج الشریعہ کی طرف جاتا ہے. جماعت سے نکلے ہوئے لوگ, بریلی کا قلم اٹھا تھا, جماعت کے باہر ہوا, قلم فٹ سے چلا, پورے عالم اسلام کے پاس کھٹ کھٹ وہ فتویٰ پہنچ گیا, سب نے اسے تسلیم کیا. آج ہمارے فکروں میں بھی یہی اصول ہونا چاہیے. آج کچھ لوگوں کو اس مسئلے پر بہت جوانڈس ہو گیا ہے کہ بھائی بریلی ہی اتنا کیوں ہائی فائی بلندیوں کے اوپر چلا جا رہا ہے, جو دیکھو وہی بریلی کا دیوانہ ہوتا چلا جا رہا ہے. میاں دیوانہ بہت سوچ کے دیوانہ بنا ہے, دیوانے کی نظروں کو جہاں دیکھ رہا ہے, دیوانہ خدا جانے کہاں دیکھ رہا ہے. ہر ایک یوں تو جان کہنے کے لیے ہر ایک تیار رہتا ہے, مگر جان دنیا کی لہب و لعب میں کسی کو جان مت کہو. جس کے صدقے میں زندگی ملی ہے اسے اپنی جان کہو. ابھی آپ یہ فقیر تو اپنی گھر والی بولی بول رہا, علم و حدیث و قرآن والی بولی تو ابھی ان حضرات سے آپ سنیں گے. ہمارا معاملہ تو میاں وہ ہے کہ زبان سے سمجھے تو زبان سے, ورنہ پھر بریلی کے بعد سے ہم سمجھانا جانتے ہیں. اس لیے کہ بہت مسلک کے معاملے میں سخت تھے میرے والد, ان کی بولی یہ تھی کہ اعلی حضرت کے خلاف اگر ایک دملہ بھی بولا تو سینے پر چڑھ کر تیری زبان کھینچ لوں گا. ہم سب برداشت کر سکتے ہیں مگر اپنے رضا کے خلاف برداشت نہیں کر سکتے ہیں. واہ واہ, بے شک بے شک بے شک. ہماری پراپرٹی پر قبضہ کر لو کوئی فکر نہیں ہے, ہماری جائیداد پر قبضہ کر لو کوئی فکر نہیں ہے, ہم مقدمہ کر کے جیل جانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. مگر اگر رضا کے خلاف تم نے بولی بولی, پہلے تو تم کو اتنا کس کے تمہاری مذمت کریں گے, تمہاری حجامت بنائیں گے, تمہیں اتنا کس کے تمہارا معاملہ پید کر دیں گے, اس کے بعد پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے. واہ واہ, اس لیے کہ ہم ہر طریقے سے اعلیٰ حضرت کے معاملے میں لڑنا بھیڑنا جانتے ہیں, چاہے مائک پر ہم سے بلوا لیجئے, چاہے میدان میں ہم سے بلوا لیجئے. واہ کیا بات ہے, سبحان اللہ. قوت اور طاقت ہے, ہم نے ڈبے کا دودھ نہیں پیا ہے. کیا بات ہے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ. اصلی دودھ کیا ہوتا ہے یہ کسان کا بیٹا ہی جانتا ہے. کیا بات ہے, واہ واہ, سبحان. ابھی اس کو بھی ریکارڈ کر کے ڈالیں گے صاحب, غیاث میاں صاحب تو کسان ہے. ارے بھائی یہ کسان ہونا کوئی بے شرمی کی بات تھوڑی ہے. ارے کسی کسی کو زمین نصیب ہوتی ہے, الحمدللہ زمیندار باپ کا بیٹا ہوں. ہمارے مفتی صاحب تو دیکھا ہی کرتے ہیں, اور بڑے بڑے بھائی بڑے لوگ ہیں, ان بڑوں کے سامنے چھوٹا کیا بولے. مگر اتنا کہوں گا حیدرآباد والوں, ڈرنے دبنے کی ضرورت نہیں ہے. اعلیٰ حضرت نے بتا دیا, کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا. ہم اعلیٰ حضرت والے ہیں, اپنی فکروں کو اسی اصول میں ڈھال کر رکھو. جب آل آل والا معاملہ آ جائے تو اس فقیر کو بلا لے.
اگر ان کو بلڈ چیک کرانا ہو بلڈ بھی ہم چیک کرا لیں گے. واہ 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 واہ, سمجھ میں آ جائے گا اعلی حضرت کا وفادار کہتے کس کو ہے. یہ میاں منہ بول کر منہ جوڑی نہیں کر رہا ہوں, حقیقت بول رہا ہوں. ہم بڑے بڑے سیدوں کو بھی اپنے دروازے سے کھدیر دیتے ہیں, وہ اس بنیاد پر کہ اعلی حضرت کے خلاف اگر بولو گے تو ہمارے دروازے آنے کی ضرورت نہیں ہے. جی جی جی, وہ چاہے خانقاہ کے گدی نشین ہو چاہے گدھے نشین ہو. آج کل کچھ گدھے نشین بھی گدی نشین بننے چلے ہیں. گدا نشین رہیے, فوم کا گدا بچھائیے, روئی کا گدا بچھائیے, کاٹن کا گدا بچھائیے, گدا نشین رہیے مگر گدی نشین مت بنیے. آج کل گدھے نشین لوگوں لاج فتوے عام کرنے لگے. یہ صاحب فلا کی شان میں یہ کہہ دیا, اپنے لیے کہیں گے کہ ہمیں یہ کہہ دیا تو کوئی کچھ سنے گا نہیں, اس لیے کسی نے کسی بڑے کا نام لے کر فلا کو ایسا کہہ دیا تاکہ لوگوں میں کچھ جذبہ پیدا ہو, کچھ لوگ بولیں. مگر خدا کا شکر ہے آج لوگ بہت ہوشیار ہیں, بہت سمجھدار ہے عوام. وہ سمجھ رہی ہے کہ بریلی کے خلاف بولنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی عاقبت کو برباد کرنا ہے. اس لیے کہ بریلی بانس اور سرمے سے نہیں جانا گیا ہے, عشق کی نگری کی بنیاد پر پہچانا گیا ہے. بریلی مرکز کسی اور بنیاد پر نہیں ہے, میرے اعلی حضرت کی بنیاد پر ہے. لوگ مرکز بھی بنانے کے لیے تیاری کر رہے ہیں. میاں اہل سنت کا مرکز تو ہمارا یہاں پر ہے, مگر اس مرکز کو اس مرکز سے نسبت ہے, اس مرکز کو اس مرکز سے نسبت ہے, یعنی مرکز اہل سنت بریلی شریف سے نسبت ہے. اس مرکز کی بولی اس مرکز سے بولی جائے گی, اور یہ بولی وہی ہوگی جو تاج الشریعہ کی بولی ہوگی, مفتی اعظم کی بولی ہوگی, اعلی حضرت کی بولی ہوگی, وہی حضور شہباز دکن کی بھی وہی بولی ہوگی, اور شہزادہ شہباز دکن کی بھی وہی بولی ہوگی. اور میاں ہم لوگ تو اعلی حضرت والے ہیں, سکھا پڑھا کر ہمیں نہیں بھیجا جاتا ہے, تقریریں سیٹ کر کے ہم لوگ نہیں آتے ہیں, اعلی حضرت کا نام لے کر ممبر پر آتے ہیں, اعلی حضرت کی طرف اپنی توجہ رکھتے ہیں. اعلی حضرت نے ہمیں سکھایا ہے جس انداز سے اپنے بزرگوں سے مانگنے کا سلیقہ, جس انداز سے طریقہ سکھایا ہے اسی انداز سے مانگ لیتے ہیں, اور وہ جو دیتے جاتے ہیں ہم اپنے لوگوں میں بانٹتے جاتے ہیں. اعلی حضرت بریلی سے فرماتے ہیں, میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا, میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا, دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں. اور ہم لوگ تو وہ اس عقیدے کی فکر رکھتے ہیں کہ آنے دو یا ڈبو دو, اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے. اپنی فکروں کو درست کرو. آج بہت لہو لعب کی زندگی گزارنے والے لوگ اپنی منہ جوڑی کرتے ہیں. حضور شہباز جو ہے شہزادہ شہباز دکن فرما رہے تھے, مریداؤں سے ہاتھ پیر مسافہ معانقہ, ان کی طبیعت یہ کہتی ہے کہ اسے جائز کہا جائے, مگر بریلی کے مرکز کی یہ بولی ہے اور شریعت کی یہ بولی ہے کہ یہ سب جائز نہیں ہے, حرام ہے. آج پیرا لوگ یہی تو چاہ رہے ہیں. تو بھئیے تو آپ کو طریقت مبارک ہو, ہمیں شریعت مبارک ہو, اس لیے کہ بغیر شریعت کے طریقت نہیں ہے. جب شریعت میں آؤ گے جبھی طریقہ پاؤ گے, اور جب طریقہ پاؤ گے جبھی طریقت کی منزل پاؤ گے. آج طریقت کا تبلہ بجانے نکل پڑے ہیں لوگ, طریقت کا تبلہ مت بجاؤ, پہلے شریعت دیکھو. شریعت جو شریعت کہے اس سانچے میں ڈھل جاؤ, اس دن سے ہی تم امام احمد رضا کی بغاوت کرنا بھول جاؤ گے. اس لیے کہ اعلی حضرت نے اپنے باپ نقی علی اور دادا رضا علی کی بولی نہیں بولی ہے, اعلی حضرت کے قلم سے نکلنے والا ایک ایک جملہ میرے نانا کی شریعت کا ہے, میرے مصطفیٰ کی شریعت کی بولی ہے. آج ہماری اور آپ کی فکریں اور اصول ایسے ہی ہونا چاہیے. ہم مسلک اعلی حضرت پر اپنی زندگی کو گزاریں,
اور پوری عوام حیدرآباد کو میں یہ فکر دینا چاہوں گا، یہ پمفلیٹ پرچے جو روز چھپا کرتے ہیں اور لوگ چھاپا کرتے ہیں، یہ حیدرآباد میں ہی نہیں ہو رہا ہے، ہر جگہ کہیں ہم لوگوں کے خلاف پوسٹر لوگ نکالتے ہیں، بڑے بڑے پمپلیٹ بینر لگاتے ہیں، ہمارے خلاف محاذ چھیڑتے ہیں، مگر ہم ڈرنے دبنے والے لوگ نہیں ہیں، ہم اعلیٰ حضرت والے ہیں، یہ لوگ تو ہمارے خلاف محاذ قائم کریں گے، کرنے دیجئے، مگر ہمیں معلوم ہے کہ ان کے محاذ قائم کرنے سے ہمارا کچھ نہ بگڑے گا، اس لیے کہ ہم نے طبیعت کو نہیں مانا ہے، شریعت کو مانا ہے، اور اس شریعت پر کیسے ہمیں عمل کرنا ہے یہ کسی اور نے نہیں سکھایا ہے، بریلی کے اعلیٰ حضرت نے بتایا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ صرف اعلیٰ حضرت نہیں کیا ہے، ہمارے اکابرین اسلاف نے بہت کیا ہے، مگر اس دور میں جب اپنی اپنی لوگ فکر پیش کر رہے تھے، اس وقت اس پرفتن دور میں اعلی حضرت نے اپنی طبیعت کو زمانے کے سامنے نہیں رکھا، زمانے کے سامنے جگ ظاہر مصطفیٰ کی شریعت کو کر دیا، جب زمانہ اپنے طرف بلا رہا تھا تو میرا بریلی کا امام احمد رضا بریلی سے بیٹھ کر مصطفیٰ کا در دکھا رہا تھا اور یہی فرماتا نظر آ رہا تھا، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو، اور آب کوثر تو پیا خوب بجھائی پیاسے، آؤ جود شہ کوثر کبھی دریا دیکھو۔ حضرات گرامی، اپنی فکروں کو درست کیجئے، الحمدللہ آپ ایمان والے ہیں، اور ہر چیز جو بھی مطالبات ہیں وہ ایمان والوں سے ہیں، جو بھی مطالبات ہیں علماء اہل سنت مفتیان کرام ممبر پر موجود ہیں، اصلاح فرمائیں گے اس فقیر کی، جو بھی مطالبات ہیں وہ سب ایمان والوں سے ہیں، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، عبادت ہو، ریاضت ہو، جو بھی چیز مطالبات ہیں وہ ایمان والوں سے ہیں، اور ایمان والے وہی لوگ ہوتے ہیں جو اپنے لیے زندگی نہیں گزارتے ہیں، رب کی رضا کے لیے، مصطفیٰ کی خوشنودی کے لیے اپنی زندگی کو گزارتے ہیں، انہی لوگوں کو ایمان والا کہا جاتا ہے۔ آج لوگ اپنے لیے زندگی گزار رہے ہیں، اپنے لیے زندگی مت گزاریے، ہمارے اسلاف نے جن طور طریقوں پر ہمیں زندگی گزارنے کی فکر عطا فرمائی ہے، ان طور طریقوں پر زندگی گزاریے، اعلیٰ حضرت نے ہمیں اصول دیے، ضابطے دیے، طریقے دیے، قرآن کا ترجمہ ہی جسے ہم آیت کریمہ کو پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، تمام طریقے سے لوگوں نے اپنے اپنے انداز میں ترجمہ کیا ہے، مگر وارے بریلی کے امام احمد رضا، تمہاری فکر کو سلام، تمہارے اصول کو سلام، تمہارے طریقوں کو سلام، تمہاری نظریات کو سلام، تم نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں راستہ بتا دیا جائے، بلکہ میرے اعلیٰ حضرت نے فرمایا، اے رب قدیر ہمیں سیدھے راستے پر چلا، سیدھے راستے پر چلا، اس لیے پناہ مانگی، وسیلہ مانگا، نظریات کو بہتر بنائیے، رب قدیر ہم سب کو، آپ سب کو شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ ابھی شہباز دکن کا بھی آپ کو خطاب سننا ہے، اور حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب قبلہ کا آپ کو ولولہ انگیز خطاب سننا ہے، پھر یہ آپریشن اپنی اصولی نکاتی جملوں سے ایسا آپریشن فرماتے ہیں کہ جس میں ٹانکے لگانا ہر ایک سرجن کا کام نہیں ہوتا ہے، ٹانکے اسی شرط پر لگ پاتے ہیں جب انسان مریض یہ کہنے پر شروع ہو جاتا ہے، میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے، استغفر اللہ ربی ولک مجمعین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔